ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا رب ذو الجلال تیرے گھر کے کام کا آغاز کیا جا رہا ہے، یا اللہ تو اپنی مدد و نصرت سب کے شامل حال فرما. یا اللہ تو اس گھر کو بنانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس گھر کے اندر جس نے بھی تعاون کیا سب کی جان مال کاروبار عزت آبرو میں برکت عطا فرما. یا اللہ سب کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. یا اللہ سب کو اتفاق و اتحاد کی دولت نصیب فرما. یا اللہ آج کے دن ہماری مدد فرما. یا اللہ سب کے لیے آج کا دن آسان فرما. یا اللہ سب کے روزوں کو اپنی برگاہ میں قبول فرما. یا اللہ اس بابرکت مہینے کے صدقے میں یا اللہ اس مسجد کو مدرسہ کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا رب.